فرمائیں گے اپرادھ جہاں جاتے ہیں بطور فرمائی فرمائیں گے برا جہاں جا بھی ہیں چکے
کر کے یہ نوحہ پڑھا سارے قیدی آ گئے سر پیٹ سے سن کر صدا بنت حیدر نے جو ماتم کر کے یہ نوحہ پڑھا سارے قیدی آ گئے سر پیٹ سے سن کر صدا حشر برپا ہو گیا حشر برپا ہو گیا بھیا سکینہ مر گئی سب آپ فرمایا بندہ برات ہے تماچوں کے نشاں کہتے پڑے رخسار پر برادر دے یتیم سے سکینہ کا ہے سر ہے تماچوں کے نشاں کہتے پڑے رخسار پر برادر دے یتیم سے سکینہ موت کی اوڑھے لدا بھیا سکینہ مر گئی موت کی اوڑھے لدا بھیا سکینہ مر گئی زندہ دے اٹھا نانی سی گردن میں راسی خون سے ڈوبی ہوئی آؤ گے کب نہر سے میرے چچا کہتی ہوئی نانی سی گردن میں راسی خون سے ڈوبی ہوئی آؤ گے کب نہر سے میرے چچا سکینہ مر گئی سما فرما یہ بندہ تھا تصور سرد بند پہ جس کے نانے جسم سے نئے دونے بڑھ کر بات کی نے حق پر جس نے اپنی ننی جان خیرات کی جس کے نانے جسم سے نئے دونے بڑھ کر بات کی نے حق پر جس نے اپنی ننی جان خیرات کی لکھے قرآن پیاس کا پیاس کا بھیا سکینہ مر گئی سما فرما بند بھیا سکینہ اپنا جی کبھی زندہ تیرونے کی صدا آ گئی جھولا یتیما موت کی آغوش کا اپنا گی کبھی زندہ چہرونے کی صدا آ گئی جھولا یتیما موت کی آغوش کا مل گیا آرام کیا گیا آرام کیا بھیا سکینہ مر گئے سما فرمایا تصور سر سے بند تھے پاؤں میں ہے تیریاں اور ہاتھ ہے تیرا
قبر ہے ایک کھودنا قبر ہے ایک کھودنا بھیا سکینہ مر گئی سماعت فرمائیے اولاد پر جہاں جہاں بھی ہیں پاؤں کی زنجیر کی آواز گونجی قید میں وہ بہل کے پاس پہنچا ایک بھائی قید میں پاؤں کی زنجیر کی آواز گونجی قید میں وہ بہل کے پاس پہنچا زینب کی صدا سن کے زینب کی صدا بھیا سکینہ مر گئی سما فرمائے پنڈا رات یاد بابا جان کو کرتی تھی جو ہر سانس میں ہم نظر آتے ہیں جس کے گرمی احساس میں یاد بابا جان کو کرتی تھی جو ہر سانس میں ہم نظر آتے ہیں جس کے گرمی پڑھنے والی مرتیا پڑھنے والی مرتیا بھیا سکینہ مر گئے آپ ری بن سماعت فرمائیں گے بیری اپنی سنبھالو پاؤں کی جلدی اٹھو ہو گئی ہے شام اب قبر سکینہ پر چلو بیری اپنی سنبھالو پاؤں کی جلدی اٹھو ہو گئی ہے شام اب قبر چلو لے کے اشکوں کا دیا لے کے اشکوں کا دیا بھیا سکینہ مر گئے اور مفتے کا بن سماعت فرمائیں گے مولوی سماعت فرمائیں گے بچے طرح نظام تو قرآن سننے رول آیا کرتے سماعت فرمائیں گے حیدر زندہ پہ آئے پھر وہ مہمان ادا شام کے بچے وسیع سننے کو قرآن ادا حیدر زندہ پہ آئے پھر وہ مہمان ادا پردیس میں
بطور خاص مومن نہ سماعت فرمائیں گے. تپتی ہے زمین لاش برادر کی پڑی ہے بطور خاص مومن مصائب کے بن. تپتی ہے زمین لاش برادر کی پڑی ہے سر ننگے حرم دوب بھی مقتل کی کڑی ہے مجبور ہر ایک بی بی رسن بستا کھڑی ہے اب سر پہ بلائی ہے کیا دیکھ رہی ہے اب سر پہ بلائی ہے کیا دیکھ رہی ہے پردیس میں جس شہر میں شہزادی کوفہ کا تھا شہرا بے مقنو چادر اسے لے جاتے ہیں سورج نے بھی دیکھا نہیں سایہ کبھی جس کا زینب وہ تماشائیوں کے بھی چھڑی ہے زینب وہ تماشائیوں کے بھی کھڑی ہے پردیس میں بطور خاص مومنین سماعت فرمائیں گے. اب کوفے کی رودا سے پھٹتا ہے کلیجا ایک چھت کے قریب پہنچا ہے زینب کا جو ناکا جس بام پہ موجود تھی خود میں حبیبا اس کو نہیں معلوم کہ یہ آل نبی ہے اس کو نہیں معلوم کہ یہ آل نبی ہے پردیس میں اور بطور خاص یہ بس سماعت فرمائیں گے. نازوں کی پلی کے لیے پانی کا مردانا معصوم سکینہ سے دعاؤں کا کرانا یا رب ہو سلامت میرے آقا کا گھرانا
بچپن ہی سے تھی ثانی زہرا کی پیدائی سے ہی ہے جینے لگی ہے در کی دوہائی بطور خاص ایبن سماعت فرمائیں گے اے ہند نا جا قید میں گھبرائے گی زینا اس حال میں ملتے ہوئے شرمائے گی زینا میں کون ہوں کس طرح سے بتلائے گی زینا جس نے تمہیں قرآن پڑھایا یہ وہی ہے بطور خاص یہ سماعت فرمائیں گے مومنی سجاد اٹھانے جو بڑھے لاشِ سکینہ بطور خاص مومنی آنکھوں سے رواں بھائی کہتا خون کا دریا موقع کوئی در پیش نہ ہو قید میں ایسا یہ ماجرا حسرت سے کھڑی دیکھ رہی ہے یہ ماجرا حسرت سے کھڑی دیکھ رہی ہے پردیس میں بطور خاص مومنی آ جاؤ خدا کے لیے عباس کہاں ہو بیماری کا عالم ہے ذرا سجاد اکیلے ہیں ذرا قضا لگا دو یہ اس کا جنازہ ہے جو نازوں کی پلی ہے یہ اس کا جنازہ ہے جو نازوں
تم سے نہ کرے گی کبھی اب پانی کا شکوا، کودا ہے لیے در پہ نہ غم کھائیو اس کا، اب بات بھتیجی نہیں اب آپ کی زندہ، اب یہ نہ سنو گے کہ چچا پیاس لگی ہے، اب یہ نہ سنو گے کہ چچا پیاس لگی ہے پردیس میں، مفتے قبر سماعت فرمائیں گے، اما دعا گو ہے تو سنائے میرے دعوے، اس طرح سے دنیا میں نہ ہو اب کوئی بے گھر، جس طرح پچے قتل لوٹی شاہ کی پاہ ہے،